नाज़रीन, ईरान के डिफेंस मिनिस्टर ने कहा है कि वेपन्स की जो प्रोडक्शन है वो हाईएस्ट लेवल के ऊपर हो रही है और 12 डे वॉर के बाद जो प्रोडक्शन है उसकी क्वांटिटी में बल्कि और ज्यादा इजाफा कर दिया गया है। इसके साथ साथ ईरान एक और काम ये कर रहा है कि वो अपने आप को पोजीशन कर रहा है एज अ मेजर ब्रिक्स नेशन। वो ब्रिक्स के लिए जो एनर्जी और इंफ्रास्ट्रक्चर की हब है उसके तौर पर अपने आप को पोजीशन कर रहा है और इससे ईरान इकोनॉमिकली और मिलिटरीली दोनों हवालों से बहुत ज्यादा मजबूत होने जा रहा है, क्योंकि जो बाकी ब्रिक्स है वो यहां पर इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है और ईरान मरकज होगा तिजारती रास्तों का, एनर्जी रूट्स का। तो इस हवाले से ये ईरान को बहुत ज्यादा एडवांटेज हासिल होगा। तो यही वजह है कि इजराइल और अमेरिका फिल फॉर ईरान पर हमला करना चाहते हैं और उसके दो मकासद हैं। एक, चूंकि नेटो की जंग ब्रिक्स के साथ भी समहाउ शुरू हो चुकी है, क्योंकि ब्रिक्स ही वो पावर है जो मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जब वो लेकर जा रही है। पैरेलल फाइनेंशियल सिस्टम वो बना रहे हैं, जो सुपीरियर वेपन्स हैं वो बना रहे हैं, जो टेक्नोलॉजी है उसमें ब्रिक्स नेशन जब लीड कर रही है, जिसमें चाइना सबसे ज्यादा आगे है। तो ईरान को डिस्ट्रॉय करने के जो मकासद है उसमें ज़ाहिर है कि एक तो इजराइल की पुरानी दुश्मनी और दूसरी तरफ जो ब्रिक्स के खिलाफ जंग है उसमें भी ईरान को डिस्ट्रॉय करना उनके लिए जरूरी है। तो दो मकासद उनके इससे पूरे होते हैं। तो इसलिए रशिया और चाइना भरपूर अंदाज में ईरान के साथ खड़े हो रहे हैं और ईरान जो है वो भरपूर अंदाज में तैयारी कर रहा है कि ये जंग जो है वो नागुज़ीर है। दूसरी तरफ गजा फलस्तीन इशू, इसका मुस्तकबिल क्या है? तो देखिए, इजराइल ना ही किसी मीनिंगफुल और डिप्लोमेटिक अंदाज के अंदर और टेबल पर बैठकर इस मसले को हल करने के लिए तैयार है और ना ही कभी तैयार होगा। तो इस मसले में पॉज कहीं ना कहीं आते रहेंगे और अब पॉज भी कैसे होंगे, जैसे गजा में है जिसमें इफेक्टिवली एड भी उन्होंने रोकी हुई है, जिसमें इफेक्टिवली फलस्तीनियों को डेली मार भी रहे हैं, वेस्ट बैंक के अंदर एथनिक क्लिंजिंग कर रहे हैं, लेकिन फिर भी इसको सीजफायर करार दिया गया है। तो इस तरह के सो कॉल्ड पॉज भी आते रहेंगे, लेकिन इजराइल का कोई इरादा नहीं है इसको एक मीनिंगफुल रेजोल्यूशन के जरिए इसको हल करने का। तो इसलिए यहां पर मुस्तकिल जंगें जब तक इजराइल मौजूद है ये नागुज़ीर है। ठीक है, तो अभी आप देखिए क्या खबर सामने आ रही है कि अमेरिका गजा के बिल्कुल करीब, बिल्कुल आप समझ लेंगे उसके बॉर्डर के साथ एक बेस बनाने जा रहा है और उसका मकसद क्या है? मकसद है गजा में सीज फायर को मॉनिटर करना। यानी अब अमेरिका गजा के बिल्कुल बॉर्डर पर बैठकर गजा में उस सीज फायर को मॉनिटर करेगा जो इस वक्त भी वो मॉनिटर कर रहा है। और जैसा कि उसको दमिश्क के अंदर भी बेस चाहिए, क्यों? क्योंकि वो ये कह रहा है कि इजराइल और सीरिया के दरमियान जो सीज फायर है और सिक्योरिटी है उसको वो मॉनिटर कर सके। यानी अमेरिकन वेपन्स, अमेरिकन मनी, अमेरिकन सपोर्ट के साथ इजराइल हमला करता है और फिर अमेरिका आता है जो एक मुआहिदा करवाता है थर्ड पार्टी के तौर पर और फिर वहां पर बेस लेता है और एक गारंटर के तौर पर वहां पर मौजूद होता है। तो गजा में भी वो ऐसा गारंटर आए हैं, हालांकि गजा को तबाह किसने किया, और अब शाम में भी वो गारंटर हैं और लेबनान में भी वो गारंटर हैं। तो ये सब जो है वो एक ओल्ड प्ले बुक का हिस्सा है। और उधर जो अल-शरा की मुलाकात ट्रंप के साथ हुई है, बहुत ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग मुलाकात थी। वहां से जो ऑप्टिक्स सामने आए हैं, जो तस्वीर वहां पर जारी हुई हैं, यानी जितने भी हेड ऑफ द गवर्नमेंट्स, हेड ऑफ द स्टेट्स गए हैं व्हाइट हाउस, किसी के साथ भी ऐसा नहीं हुआ जो अल-शरा के साथ हुआ। अल-शरा को तो ट्रंप ने साथ बिठाना भी पसंद नहीं किया। जो आप एक सिटिंग अरेंजमेंट देखते हैं कि ट्रंप मौजूद हैं और साथ दूसरी चेयर है जिसमें जो गेस्ट हैं वो मौजूद होते हैं। तो अल-शरा की जो नाज़रीन तस्वीर जारी हुई है उसमें ट्रंप अपने उस चेयर के ऊपर मौजूद है, सामने उनका टेबल है। तो अल-शरा जो है वो खड़े हैं और ट्रंप अपनी चेयर पर बैठे हैं। जैसे ट्रंप के साथ कोई व्हाइट हाउस का स्टाफ जो है वो फोटो बनाए तो वो फोटो इस तरह से जारी की जाती है। ट्रंप अपनी चेयर पर बैठे होते हैं और वो शख्स जो है वो साथ खड़ा होता है। तो जैसे कोई व्हाइट हाउस का स्टाफ है, इस तरह की किसी हेड ऑफ द गवर्नमेंट, चाहे वो किसी भी कमजोर और गरीब तरीन मुल्क से क्यों ना हो, उसकी इस तरह से फोटो जारी नहीं की जाती। और फिर कोई मीडिया कवरेज नहीं हुई, बस 2-3 फोटो जो है वो जारी हुई हैं जिसमें बराबर भी अल-शरा को जो है वो नहीं बिठाया गया। तो ये बात फिर साबित करती है कि कैसे अल-शरा जो है वो CIA का एसेट है और इससे पहले वो दाइश में, अल-कायदा में जो है वो मौजूद रहे और किस तरह से सिविलियंस को मारने में उनका नाम आता रहा। खुद अमेरिका ने उनको सबसे बड़ा टेररिस्ट डिक्लेयर किया हुआ था। और फिर अल-शरा की जो एंट्री है वो भी साइड गेट से हुई है, यानी जो व्हाइट हाउस का रिवायती जहां से एंट्री होती है, ट्रंप बाहर आकर इस्तकबाल कर रहे थे, वहां से नहीं, साइड गेट से
ان کی انٹری جب کروائی گئی تو ٹوٹل ہیوملیشن جب وہ ان کی وہاں پر ہوئی ہے. تو ادھر سیریا میں اچانک جب جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں اور امریکہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کی جائے اور وہاں پر امریکہ کو جب وہ بیس دی جائے. تو اس سے اب کیسے یہ سامنا کریں گے؟ بہرحال یہ ثابت ہوا ہے کہ یہ مکمل طور پر ایک امریکن ایسٹ تھے اور وہ ان کو ویسے ہی ٹریٹ جب وہ کر رہے ہیں. ادھر یوکرین کی ناظرین جو جنگ ہے وہ بہت زیادہ خوفناک فیز کی طرف جا رہی ہے، کیونکہ اس میں جو بڑی پاورز ہیں وہ ایک دوسرے کے مزید قریب ہو رہی ہیں، ایک دوسرے کے خلاف مزید ڈائریکٹ آپریشن کر رہی ہیں. اب رشیا نے یہ کہا ہے کہ برطانیہ نے ان کے خلاف ان کے جو جہاز ہیں ان کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کی ہے. یعنی برطانیہ کے اوپر الزام لگ رہا ہے کہ اس نے ہائی جیک رشین پلینز کو کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ تو بہت ہی خوفناک بات ہے کہ بڑی پاور جو ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف آپریشنز میں اور حملوں میں اس طرح سے ڈائریکٹ ہونے کی طرف جب وہ جا رہی ہیں. تو ظاہر اس کا نتیجہ کوئی اچھا نہیں نکلے گا اور یہ الٹیمیٹلی لیڈ کر سکتا ہے دونوں کے درمیان براہ راست جنگ کو، جسے جو ہے وہ ایک عالمی جنگ قرار دیا جائے گا. تو سب سے پہلے ایران کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں ان کی جو سٹیٹمنٹ اس وقت آئی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوالٹی اور کوانٹٹی جو ہے وہ ہم نے اپنے ویپنز کی جو بڑھا دی ہے، پروڈکشن بہت زیادہ ہو رہی ہے، اس سے بھی کہیں زیادہ ہو رہی ہے. جتنی اسرائیل کے ساتھ جنگ سے پہلے جس لیول کے اوپر ہو رہی تھی اس سے بھی کہیں زیادہ. are currently higher than they were before what is known as the 12-day war. تو اس سے بھی کہیں زیادہ پروڈکشن جب وہ کی جا رہی ہے. اچھا تو یہ کیوں کی جا رہی ہے؟ تو یہ تیاری جو ہے وہ اس بات کو کنفرم کر رہی ہے کہ حملہ ہونے جا رہا ہے. اچھا اگر آپ دیکھتے ہیں ایران نے جو کیپیبلٹیز 12 دنوں کے اندر دکھائی ہیں، تو اگر اسرائیل اور امریکہ لاجیکلی بیہیو کریں تو وہ کبھی بھی ایران کے اوپر حملہ نہ کریں، کیونکہ وہ ایران کے اوپر اپنی ساری طاقت استعمال کر چکے ہیں اور پھر بھی ان کے مقاصد اچیو نہیں ہوئے. تو لاجیکلی اگر وہ بیہیو کریں تو ان کا ایران پر حملہ کرنا بنتا نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے اسرائیل کا اور کوئی لاجک سے تعلق نہیں ہے. جنہوں نے جینوسائیڈ کی ہے وہ ذرا اس انداز میں تھوڑی سوچیں گے. اور نتنیاہو کو جو ہے وہ مسلسل پاور میں رہنا ہے اور پاور میں رہنے کے لیے اس کو مسلسل جنگیں چاہیے. تو ایران کے ساتھ جنگ اس لیے جب ناگزیر ہے اور ایران کی یہ تیاری بار بار اس بات کو کنفرم کر رہی ہے. اس سے پہلے جو خبر آئی کہ 2000 میزائل جب وہ لانچ کر سکتے. اچھا اس میں بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، ایران کے پاس ایسے میزائل تو پہلے بھی تھے، پھر انہوں نے پچھلی جنگ میں 2000 میزائل لانچ کیوں نہیں کیے؟ دیکھیے اگر آپ ایک دم سے اتنے میزائل لانچ کریں گے تو آگے سے اسرائیل جب وہ نیوکلر بھی لانچ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے نا، اسرائیل آگے سے نیوکلر بھی اٹیک کر سکتا ہے. تو اب ایران اس کے لیے کیوں ایگری ہوا ہے؟ کیونکہ اس کے جواب میں اسرائیل نیوکلر بھی اٹیک کر سکتا ہے ایران کے اوپر. تو کیا ایران نے کوئی نیوکلر کیپیبلٹی جو ہوا حاصل کر لی ہے جب وہ اتنے میزائل فائر کرنے کی تیاری کر رہے ہیں؟ تو یہ بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے. تو ایران اس وقت اپنے آپ کو ایک سینٹرل ہب کے طور پر پوزیشن کر رہا ہے برکس جو دنیا کا فیوچر ہے، برکس کے انفراسٹرکچر کے لیے اور اس کی جو اسٹریٹجک اور جیوگرافک لوکیشن ہے اس کی لیوریج لیتے ہوئے، اور جو ایران کے پاس ریسورسز ہیں، جو ان کے پاس آئل ہے، گیس ہے، منرلز ہیں ان کے پاس، اور ایران جو ہے وہ چاہ رہا ہے کہ کنیکٹیوٹی پروجیکٹس کے لیے وہ مرکز بنے، انویسٹمنٹس وہاں پر ہوں، ان کے انرجی سیکٹر کے اندر ڈیجیٹل اکانومی کی طرف وہ جائیں. برکس پارٹنرز کے ساتھ مل کر جو ویسٹرن سینکشنز ہیں اس کو کس طرح سے جب وہ چھٹکارا حاصل کیا جائے اور نئے جو تجارتی روٹس ہیں وہ کیسے قائم کیے جائیں. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں رشیا سے ٹرینز ایران پہنچ رہی ہیں، چائنا سے ٹرینز جب وہ ایران پہنچ رہی ہے. یہ سارا اسی منصوبے کا حصہ ہے کہ نئے تجارتی روٹس جو ایران سے ہو کر گزرے ایران مرکز ہو، یعنی برکس کہ انرجی اور انفراسٹرکچر کا جو مرکز ہے وہ ایران ہو. اور پھر جو برکس نیشنز ہیں ان کی جو کنیکٹیوٹی ہے، مثال کے طور سینٹرل ایشین سٹیٹس ہیں، انہوں نے اگر واٹرز کو ایکسیس کرنا ہے تو ایران ان کے لیے بہترین آپشن ہے. اور یہ جیسے رشیا سے سینٹرل ایشیا سے ایران، تو یہی کوریڈور تو یہاں پر بن رہا ہے. ایران از ریپڈلی ایڈوانس کر رہا ہے اپنے جو ٹرانسپورٹ روٹس ہیں تاکہ ایک وہ میجر ٹرانزٹ لنک بن سکے. انڈین اوشن، مطلب اوپر سے رشیا نے اور سینٹرل ایشیا نے، ان سب نے اگر انڈین اوشن کو ایکسیس کرنا ہے اور یہاں سے انڈیا خود جو ہے وہ برکس نیشن ہے، تو انڈیا اگر سینٹرل ایشیا تک جانا چاہتا ہے تو وہ بھی اسی راستے سے جا سکتا ہے. ادھر سے رشیا اور انڈیا اسی روٹ سے ٹریڈ کر سکتے ہیں سینٹرل ایشیا انڈیا کے ساتھ. تو انڈین اوشن کو ایکسیس کرنے کے لیے وہ ایک میجر ٹرانزٹ روٹ کے طور پر اپنے آپ کو پریزنٹ کر رہا ہے. ریل روڈز یہاں پر بنائے جا رہے ہیں، اس کے لیے وہ کوشش کر رہا ہے. بندرگاہیں اور جو روڈ انفراسٹرکچر ہے وہ یہاں پر ڈیولپ کیا جائے. اور کی پریورٹی
फॉर कनेक्टिंग द ब्रिक्स मेंबर स्टेट्स। भाई जितनी ब्रिक्स नेशंस का इंफ्रास्ट्रक्चर होगा एक दूसरे से तिजारत करने के लिए, एक दूसरे तक एनर्जी पहुंचाने के लिए, तभी तो वो वेस्टर्न जो सैंक्शंस हैं उससे निमट सकते हैं। एनर्जी वो ट्रांसफर कर रहे हैं, ऑयल गैस को वेस्ट पकड़ नहीं सकता, ठीक है ना, तिजारती रास्तों के ऊपर उसका कोई कंट्रोल नहीं है, मुतबादिल फाइनेंशियल सिस्टम भी वो बना रहे हैं। तो कनेक्टिविटी जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो रशिया के साथ कोऑपरेशन बहुत ज्यादा आगे बढ़ रहा है, जिसमें 8 न्यूक्लियर प्लांट्स जो वो अक्रॉस दी ईरान जो वो बना रहे हैं। और ईरान के पास एक और फिर लेवरेज है और एक और कैपेबिलिटी है, वो ये है कि वो शिपिंग लेन्स को जो है वो नेविगेट कर सकता है स्ट्रेट ऑफ हुर्मज के थ्रू। उसके बाद ये स्ट्रेटेजिक लेवरेज है और जाहिर है कि इससे ब्रिक्स को एक बड़ी स्ट्रेटेजिक लेवरेज हासिल हो जाती है कि वो शिपिंग लेन्स को कंट्रोल कर सकते हैं। अमेरिकन डॉलर के ऊपर रिलायंस खत्म करने के लिए ईरान अपने ब्रिक्स पार्टनर्स के साथ ये मिलकर काम कर रहा है कि अल्टरनेटिव जो फाइनेंशियल सिस्टम है वो लाया जाए, यानी ईरान और ब्रिक्स के जो मफादात है वो एक पेज पर हैं। और यही वो नई रियलिटी है जो ईरान को दहाइयों के बाद हासिल हुई है कि एक बड़ा पावर ग्रुप जो है, बड़ी नेशंस का जो इत्तेहाद है उसके साथ ईरान के मफादात सेम हैं और वो ईरान में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं। और इसके साथ ईरान एक और काम कर रहा है। ईरान जो ब्रिक्स ने एक बैंक भी बनाया, IMF और वर्ल्ड बैंक के मुकाबले में ब्रिक्स ने अपना बैंक बनाया है जिसके जरिए ब्रिक्स कंट्रीज के अंदर डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स जो हैं उनको फंड किया जा सके। तो ईरान कोशिश कर रहा है कि वो जल्द अज जल्द जो है NDB जो है ये बैंक, इसमें अपनी मेंबरशिप जो है वो हासिल करे ताकि उसके इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो है वो उनके लिए फंडिंग हासिल की जा सके। ये प्रॉपर उसका हिस्सा है। देखें जो ईरान पर सैंक्शन लगी हैं वो भी तो पार्ट ऑफ द वॉर हैं कि ईरान को इकोनॉमिकली कमजोर किया जाए। इकोनॉमिकली जब कोई भी मुल्क कमजोर होता है तो मुल्क के अंदर अनरेस्ट बढ़ता है, लोगों को आसानी के साथ एक्सप्लॉइट किया जा सकता है, गुर्बत बढ़ती है, लोग बेचैन होते हैं, हुकूमत के खिलाफ बगावत करने पर उतर आते हैं। तो इकोनॉमी को ठीक करना ये अपनी सिक्योरिटी को ठीक करने के मुतरादिफ है। तो ईरान चाह रहा है कि इस बैंक की मेंबरशिप के बाद जल्द अज जल्द वो फंडिंग हासिल कर सके ताकि वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड्स, ये सारा कुछ जो वो बना सके। और फिर ईरान इसके ऊपर भी काम कर रहा है कि शेयर्ड कम्युनिकेशन नेटवर्क्स बनाए जाए। ब्रिक्स नेशंस आपस में कैसे कम्युनिकेट करेंगी उसके लिए अलग नेटवर्क्स बनाए जाए जिसमें वेस्ट का कोई कंट्रोल ना हो। जैसे ईरान ने जो GPS है उसको इस्तेमाल करना खत्म कर दिया है और जो चाइना ने अपना नेविगेशन सिस्टम बनाया उसको वो यूज कर रहा है। और चाइना का इसमें फायदा यह है कि ईरान कामयाब तजर्बा करके दिखा रहा है जिससे बाकी नेशंस भी इसको अडॉप्ट करेंगी। और एक ज्वाइंट इंडस्ट्रियल टेक पार्क जो है वो बनाया जाए फॉर एडवांस इंडस्ट्रीज लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इसके लिए ज्वाइंट जो इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजिकल पार्क्स हैं यानी हब्स आप कह लें वो बनाई जाए, खासकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए। कितने बड़े ब्रॉडर लेवल के ऊपर काम हो रहा है। इसलिए चाइना और रशिया इस बात को अफोर्ड नहीं कर सकते कि वो ईरान को लूज करें। ईरान का जो फोकस है इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर विद इन ब्रिक्स इज पार्ट ऑफ द ब्रॉडर स्ट्रेटजी। ये ईरान की उस ब्रॉडर स्ट्रेटजी का हिस्सा है कि वो इकोनॉमिक आइसोलेशन से निकले, ठीक है, इकोनॉमिक आइसोलेशन से निकले और वो कंट्रीब्यूट कर सके जितने भी ब्रिक्स के इनिशिएटिव्स हैं उसमें जब वो अपना हिस्सा डाल सके ताकि वो US और वेस्टर्न जो सैंक्शंस हैं उसको बाईपास कर सके। और इसके लिए वो क्या काम कर रहा है, डी-डॉलराइजेशन में अपना हिस्सा डाल रहा है और न्यू फाइनेंशियल पेमेंट सिस्टम में अपना हिस्सा डाल रहा है। देखिए ना, मफादात सेम है। चाइना भी यही चाहता है, रशिया भी यही चाहता है, ब्रिक्स नेशन भी यही चाहती है मेजरली, जैसे ब्राजील ने खुलकर कहा। तो ईरान के लिए भी जरूरी है कि डी-डॉलराइजेशन होगी, नया फाइनेंशियल सिस्टम आएगा। तो ये ईरान के उस आइडियोलॉजिकली, यानी वो चाहता है ना कि अमेरिकन हेजेमनी का वो चैलेंज किया जा सके ताकि वो अपनी आइडियोलॉजी के तहत आगे बढ़ सके। तो ब्रिक्स की सूरत में ही पॉसिबल है। तो ब्रिक्स मेंबर्स के साथ लाइक चाइना, रशिया जो ताल्लुकात हैं वो मजबूत किए जा रहे हैं। ज्वाइंट एनर्जी और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जब वो बनाए जा रहे हैं और इसमें हर्डल्स भी हैं, इसमें चैलेंजेस भी हैं, इसमें मसाइल भी हैं। और सबसे बड़ा मसला क्या है, इंटरनेशनल सैंक्शंस बहुत ज्यादा हैं, उनको ओवरकम कैसे करना। और दूसरा जो रीजनल राइवलरीज हैं लाइक UAE, लाइक सऊदी अरेबिया, उनके साथ जो एक राइवलरी है, सऊदी अरेबिया के साथ तो काफी कम हुई है लेकिन UAE के साथ बहरहाल अपनी जगह पर कहीं ना कहीं मौजूद है। तो वो भी नहीं चाहते कि ईरान जो है वो इस तरह से ताकत जो हासिल करे। तो ये चैलेंजेस है और ये ईरान के इस वक्त गोल्स हैं। और इसलिए अमेरिका और इजराइल फौरी हमला करना चाहते हैं ईरान पर आने वाले दिनों के अंदर, शायद नवंबर के अंदर ही, ताकि ईरान आने वाले दिनों में और ताकतवर होगा और ज्यादा मजबूत होगा। सैंक्शंस कुछ काम नहीं करेंगी।
اس کو فائٹر جیٹس حاصل ہو سکتے ہیں, وہ نیوکلیر بنا سکتا ہے اور اکنامکلی بھی مضبوط ہوگا. اور یہ جو سارا ایران جو کنٹریبیوشن کر رہا ہے, یہ الٹیمیٹلی تو براڈر اسٹریٹجی میں ملٹی پولر ورلڈ آرڈر کے لیے لے کر جا رہا ہے. نئے تجارتی راستے, سینکشنز کا خاتمہ, ڈی ڈالرائزیشن, نیا فائنینشل سسٹم, یہ کیا ہے؟ ملٹی پولر ورلڈ آرڈر ہے. تو امریکہ یہ نہیں چاہتا. سو ادھر غزہ میں کیا ہو رہا ہے؟ غزہ میں بالکل غزہ کے قریب یعنی 500 یارڈ بالکل غزہ بارڈر سے امریکہ جو ہے وہ ایک بیس پلان کر رہا ہے, میسو یو ایس ملٹری بیس پلانڈ نیئر غزہ. $500 ملین اس پر خرچ ہوں گے. $500 ملین بالکل قریب یہ بنائی جائے گی, اور یہ اس لیے بنائی جا رہی ہے کہ غزہ میں سیز فائر کو مانیٹر کیا جا سکے, اور یہاں پر جو انٹرنیشنل فورسز ہیں وہ یہاں پر موجود ہوں گی. تو امریکہ اب یعنی کہ اتنے پیسے خرچ کر رہا ہے فلسطینیوں کے تحفظ کے لیے, اور اسرائیل کی بمباری کو رکوانے کے لیے بیس حاصل کر رہا ہے. $500 ملین لگائے گا صرف غزہ میں مانیٹر کرنے کے لیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسا ہو رہا ہے؟ تو یہ ایک ڈیپ بٹریل ہے آن دا نیم آف سیز فائر. اس لیے یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا جب تک اس میں صرف امریکہ کی مونوپلی ہے, امریکہ کی ڈومیننس ہے, کہ یہ مسئلہ صرف اس کے ہاتھ میں ہے. وہ کبھی آنیسٹ بروکر کے طور پر کام نہیں کرے گا, بلکہ ان کے مفادات تو یہاں پر ریئل اسٹیٹ اور وہ سارے ہیں. نئے لاز ہے وہ اسرائیلی پارلیمنٹ نے پاس کیے ہیں, جس پر بین گور نے باقاعدہ پارلیمنٹ کے اندر مٹھائی تقسیم کی, جس میں ایک جو لا پاس کیا گیا ہے, پیلسٹینین جو پرزنرز ہیں ان کو ایگزیکیوٹ کیا جا سکتا ہے. اس سے خطرہ پیدا ہو رہا ہے کہ میس ایگزیکیوشن آف پیلسٹینین پرزنرز جو وہ ہو سکتی ہے. اس پر باقاعدہ بین گور نے مٹھائی تقسیم کی. پھر میڈیا کے حوالے سے ایک نیا لا پاس کیا گیا ہے جسے الجزیرہ لا جو وہ کہا گیا ہے, جس میں گورنمنٹ کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ وہ کسی بھی فارن میڈیا کو بند کر سکتی ہے عدالت کے پرمیشن کے بغیر. ٹھیک ہے, تو دنیا کا میڈیا جو ان کے مطابق کام نہیں کرے گا وہ اس کو بین کر دے. تو یہ وائلنس یہ بڑھ رہا ہے, تو یہ ایک نئے ہارفک چیپٹر کی طرف لے کر جائے گا. ابراہیم جو ماسک ہے, ٹھیک ہے نا, ابراہیم ماسک جو ہے جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت اسحاق علیہ السلام کی قبریں موجود ہیں, وہاں پر جو اسرائیلی ہیں انہوں نے سٹارم کیا, اور اس وقت پریئر ہو رہی تھی مسجد کے اندر, تو انہوں نے وہاں پر سٹارم کیا. تو یہ بڑی خوفناک وائلیشن ہے وہ ان کی طرف سے اس وقت جاری ہیں. ادھر جو سیریا کی ملاقات ہوئی ہے اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سیریا کے ساتھ یہ ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ سیریا کے آئل اور گیس فیلڈ میں کیسے امریکن کمپنیز ہے وہ انویسٹ کریں گی. اور المعدین رپورٹ کر رہا ہے کہ الشرا جو ہے اس کو سائیڈ ڈور سے گزارا گیا. دیٹ از پارٹ آف دا پریشر آن ہم ٹو پروسیڈ ود نارملائزیشن. مطلب الشرا کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن جب وہ کرے. جرنلسٹ کو ملنے نہیں دیا گیا, کوئی پریس کانفرنس نہیں ہوئی, کوئی اسٹیٹمنٹ الشرا نے جاری نہیں کی, یعنی وہ چوروں کی طرح جیسے آیا اور وہاں سے نکل گیا, کوئی اسٹیٹمنٹ. حالانکہ باقاعدہ میڈیا سے انٹریکشن ہوتا ہے, سارا کچھ ہوتا ہے. تو امریکہ نے یہ الشرا کو کہا کہ وہ اسرائیل کے ساتھ سیکورٹی ایگریمنٹ کو یقینی بنائے تاکہ ریجنل جو اسٹیبلٹی ہے اس کو قائم کیا جا سکے. الشرا نے فاکس کے اوپر جو انٹرویو دیا اس میں انہوں نے کہا کہ چونکہ اسرائیل کے پاس گولان ہائٹس ہیں تو ابھی ہم ان کے ساتھ ڈائریکٹ نیگوسیشن جب وہ نہیں کر سکتے. تو یہ عجیب و غریب سی صورتحال وہاں پر ہے, یعنی کچھ بھی سٹیبل نہیں ہے. لیبنان سے شام, شام سے عراق, عراق سے غزہ, غزہ سے ویسٹ بینک, ویسٹ بینک سے یمن, یمن سے ایران. ادھر جناب علی یوکرین کی جنگ جو ہے وہ خوفناک نئے چیپٹرز میں داخل ہو رہی ہے. نیٹو, یورپ اس جنگ کو روکنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ جنگ جو وہ کبھی جیت نہیں سکتے, جس کا الٹیمیٹ نتیجہ ایک عالمی جنگ کی صورت میں نکل سکتا ہے, اس کو وہ روکنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب رشیا یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے ایک آپریشن کو ناکام بنایا ہے جس میں برطانیہ شامل تھا, جس میں رشیا کا جو مگ 31 سپر سونک فائٹر جیٹ ہے اس کو ہائی جیک کرنا تھا. اور یہ کیسے ہائی جیک کرنا تھا, اور پائلٹ کو یہ کہا گیا کہ $3 ملین اس کو دیے جائیں گے. تو اس کو یہ جو مگ 31 جیٹ ہے جو کہ کنزہل ہائپر سونک میزل کے ساتھ لیس ہے, اس کو وہ لے کر نیٹو کی ٹیریٹری میں جب داخل ہو جائے, نیٹو کی ٹیریٹری میں داخل ہو جائے. اور سیم ٹائم پر پھر ساتھ پلان یہ تھا کہ انہی کنزل میزلز کو ایک اور ایئر کرافٹ سے لیس کر کے اس کو رومانیہ میں داخل کیا جائے گا, جہاں پر نیٹو اس ایئر کرافٹ کو شوٹ کرے گا, اور اوورال یہ بتایا جائے گا کہ رشین جیٹس جو ہے وہ نیٹو کی ٹیریٹری میں ان کو شوٹ ڈاؤن کیا گیا. یہ ایک پلان تھا. تو رشیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس کو ناکام بنا دیا. آپ کو یاد ہے وینزویلا میں بھی اسی طرح کی سی آئی اے نے ایک ایفرٹ کی تھی جس میں پریزیڈنٹ مڈورو کے جو پائلٹ ہیں ان کو ریکریوٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی تاکہ وہ پریزیڈنٹ مڈورو کو جو پلین ہے وہی لے کر امریکہ کی طرف جب وہ آ جائیں. تو یہاں پر انہوں نے یہ کوشش کی ہے. اور اس میں جو ایک نیدرلینڈ بیس جرنلسٹ گروپ ہے
اس کو شامل کیا گیا۔ برطانوی اور یوکرینین انٹیلیجنس نے ایک جرنلسٹ گروپ کی مدد لی تاکہ وہ درمیان میں کردار ادا کرے پائلٹ کو ریکروٹ کرنے کے حوالے سے اور اس کو آفر کرنے کے حوالے سے اور کنونس کرنے کے حوالے سے۔ تو یہ بڑی خوفناک بات ہے کہ یعنی برطانیہ اس حد تک جب وہ جا رہا ہے، ان کے جیٹس کو ہائی جیک کرنا، یعنی یہ تو براہ راست آپریشن ہوگا رشیا کے خلاف، تو کل کو رشیا بھی یہی کر سکتا ہے۔ تو اس سے ایک اور چیز جو خطرناک چیز جو اصل ثابت ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ان کا ارادہ جنگ روکنے کا نہیں ہے، کیونکہ یہ جنگ شروع اس لیے کی گئی تھی تاکہ رشیا کے کئی ٹکڑے کیے جائیں، تو وہ اپنے اسی مقصد میں قائم ہیں۔ ان آپریشن کا مطلب یہ ہے، تو رشیا کے ٹکڑے نہیں ہو سکتے ہیں۔ رشیا کے ٹکڑے اگر ہوں گے بھی صحیح تو تھرو نیوکلر وار ہوں گے جس میں کسی کی کوئی جیت نہیں ہوگی۔ تو اس لیے خود یورپین امریکن اینالسٹ جو ہیں، ایکسپرٹ، جب اس کو ایک فلش وار قرار دے رہے ہیں جس میں سب سے زیادہ یورپین کی اکانومی ان کا سب سے زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ بہرحال یورپین ایلیٹ جو ہے اور ڈیپ سٹیٹ جو جنگوں سے فائدہ کماتی ہے وہ بہرحال اس کو جاری رکھے ہوئے ہے۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کی، آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔